یہ رب ذوالجلال رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ 18 روزہ محافل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس اختتامی تقریب میں ہم سب موجود ہیں. یا اللہ اپنے حبیب کا صدقہ تمام محافل کو اپنے دربار میں قبول فرما. الہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے یا اللہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے وسیلہ سے تمام صحابہ اہل بیت اور یا اللہ تیرے ہر ہر مقبول بندے کے وسیلہ سے ہم تیرے دربار میں دعا مانگ رہے ہیں کہ محافظ عقیدہ اہل سنت کنز العلماء مفکر اسلام عاشق رسول حضرت مولانا مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی زیر شرفوں کو شفاء کاملہ عطا فرما. یا اللہ ان محافل میلاد کا صدقہ حضور کنز العلماء کو شفاء کلی عطا فرما. یا الہی اس ہستی نے لاکھوں لوگوں کے ایمان کا تحفظ کیا اپنے علم سے اپنے کردار سے, بے شمار لوگوں کو صراط مستقیم کا رستہ دکھایا. یا اللہ اپنے حبیب کا صدقہ ہمارے شیخ کامل کو شفاء کلی عطا فرما. یا الہی مدینہ کے تاجدار کا صدقہ, سرکار کے میلاد کا صدقہ ڈاکٹر صاحب کو شفاء کلی عطا فرما. یا اللہ اپنے محبوب علیہ السلام صدقہ آپ کو صحت و عافیت ایمان عمر صالح کی کثرت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرما. ہمارے شیخ کامل کو شفاء کلی عطا فرما. یا اللہ ہماری ساری بہار کی عمر ڈاکٹر صاحب سے ہے. یا اللہ اپنے حبیب کا صدقہ ڈاکٹر صاحب کو شفاء کلی عطا فرما. یا اللہ وہ محسن علی سنت ہیں, یا اللہ وہ ہمارے راہبر ہیں. اے اللہ ہمیں دین پر چلانے میں ان کا کردار ہے سارا. یا اللہ اپنے حبیب کا صدقہ ان کو شفاء کلی عطا فرما. یا اللہ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما. وہ دین کی خدمت کریں, وہ دین کا کام کریں. یا اللہ ان کو شفاء کامل عطا فرما. یا مسبب الاسباب, یا حل المشکلات, یا دافع الولیات, یا شافی الامراض, یا کافی المهمات. استغفر اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد والہ.